السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی نیو ولاگ. کیسے ہو آپ لوگ؟ سب ٹھیک ہو؟ خیر خیریت سے ہو نا؟ تو یار جی، خاص اسپیشل آج کا ولاگ ہمارے گھر گیارہویں شریف کا ختم ہے، اور جو گیارہویں کو نہیں مانتا نا وہ بے شک میرا ولاگ نہ دیکھو، کوئی مسئلہ ٹینشن پر جانے والی بات ہی کوئی نہیں ہے، ٹھیک ہے نا؟ بہرحال جو نہیں مانتے غلط کمنٹ کرنے ہیں، بھائی یہ ہوتا ہے، بھائی یہ ہوتا ہے، فلاں ہوتا ہے، ڈمکانا ہوتا ہے. تو بھائی اگر آپ کو نہیں سمجھ آتی تو بے شک آپ نہ میرا ولاگ دیکھو، ٹھیک ہے نا؟ اور میں آپ کو یہاں سارے دکھاتا ہوں کیا سین ہے آج کا. آج نعت خوانی ہے اور کل محفل سماع ہے، مطلب قوالی ہے کل، اور آپ کو قادری صاحب سے بلاتا ہوں. السلام علیکم. لفٹ ہی کوئی نہیں ہے یار. میں دیکھو یار یہ لیڈیز بلاد ہو رہا ہے. اور یہ میں ہوں. چلا کروں گا، بتاؤ کمنٹ کرو. کال آ گئی، آ گئی کال، آ گئی. تو ارا جی خیر خیریت سے لیڈیز ملاد اینڈ ہو گیا تھا، اور اب جینٹس ملاد اسٹارٹ ہو گیا. وہ میں آپ کو جو ہے نا یہاں بھی ابھی شارٹس اس کے دکھاؤں گا. تو یوسف بھائی کی نعت اکیڈمی ہے، تو ان کی نعت خوانی ہوگی، میں آپ کو وہ دکھاؤں گا. ماشاء اللہ بہت اچھا پڑھتے ہیں، وہ پیچھے آواز آ ہی رہی ہوگی. میرا خالق کا سب دو
آپ اس منظر کو کیمرے کی آنکھ میں محفوظ کیجیے گا زبنا قادری شام ہم کو نکھار لیتا ہوں وقت اپنا گزار لیتا ہوں مشکلیں جب بھی گھیرتی ہیں مجھے میں نبی کو پکار لیتا ہوں دل میں نبی کی یاد نے ڈیرا جما لیا سارے غموں سے آپ کے غم نے بچا لیا انسان جا رہا ہے خود چل کے چاند پر لیکن نبی نے چاند کو تھر پہ بلا لیا نبی نے چاند کو آج صفا کی محفل میں آیا ہے گیارہویں شریف کی محفل میں آیا ہے وہ آیا
كتير فوتها كلها لا إله إلا الله مجينا إله إلا يا ذا بولو بولو كلندر يا ذا لا إله يا پاک پروردگار اے دونوں جہاں کے بادشاہ عشاء سے لے کر اب تک تیرا اور تیرے محبوب کا ذکر کیا گیا چادر پوشی کی گئی قادری سلطانی کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ قبول منظور یا رب العالمین شہدانِ کربلا شہدانِ حنین شہدانِ تبوک شہدانِ اسلام اور شہدانِ پاکستان کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں اللہ قبول منظور ہماری کمولا تمام سلاسل کے بزرگان دین کی بارگاہ میں قادری چشتی ندامی توکلی کلندری تمام سلاسل کی بارگاہ میں درجہ بدرجہ پیش کرتے ہیں اللہ قبول منظور مالک مولا تو رج الحمدللہ پہلا دن محفل میلاد کا بہت اچھے سے ہو گیا جینٹس اور لیڈیز میلاد دونوں الحمدللہ بہت اچھے سے ہو گیا اللہ کے لاکھوں کروڑوں بار شکر ہے تو اب انشاءاللہ آپ کو صبح ملیں گے ٹھیک ہے سماع ہوگی پھر آپ کل ملیں گے ابھی کے لیے یار بہت تھکے ہوئے ہیں کھانا شانا بھی کھانا ہے ریسٹ وغیرہ بھی کرنا ہے کر کر کے یہ میرے پر نانا ابو کی زیارت ہے میرے نانا ابو کی اور یہ میری نانو کی شہزادے بندے تھے یار دونوں جن کو میں نے دیکھا ہے فوجوں میں بیان نہیں کر سکتا قسم سے ان کو تو خیر میں نے دیکھا نہیں ہے اپنے پر نانا ابو کو بہرحال جن کو دیکھا ہے نا شہزادے تھے قسم میں جی ہم لوگوں نے کاپیاں شاپیاں اوکے کرنی آپ لوگوں کو دکھا دیں میں چیک کرو ڈول ٹوٹ میرے ساتھ ہیں ابھی حالت کو اگنور مارو دیکھ رہے ہو کاپیاں شاپیاں ساری اوکے ہیں جی لیڈیز میلاد تو ماشاء اللہ سے ہیوی قسم کا ہال ہے پاؤں رکھنے کے گھر میں کوئی جگہ نہیں ہے اور میری حالت دیکھ رہے ہو ابھی ہم لوگوں نے ساری اسٹیج وغیرہ سیٹنگ کی ہے تھوڑی بہت رہ گئی وہ لوگ کر رہے ہیں میں کپڑے شپڑے پہن لوں اس کے بعد آپ کو کوالی میں ملتے ہیں ان شاء اللہ اس بندے کو جانتے ہو جانتے ہو اس بندے کو ہاں تو یار جی میں ہو گیا ہوں تیار ٹھیک ہے دیکھو میں کیسا لگوں بس ٹھیک لگوں یار تو ابھی نیچے لیڈیز کی دعا ہو رہی ہے وہ ہو جائے تو پھر کوالی اسٹارٹ ہوگی پھر آپ کو دکھاتے ہیں تو یار جی ابھی کوالی اسٹارٹ ہونے والی ہے Oh,
تقریباً قوالی ختم ہونے کو ہے. چلو کھڑے ہو بھائی, رنگ پڑ گیا رنگ لاش قادری صاحب کو دیکھو. ہوں تھوڑے نال ویڈیو بھی نہ بناوے. تو یار جی تقریباً ابھی جو ہے نا 3:30 کا ٹائم ہو رہا ہے اور ہم لوگ سارے دیکھ رہے ہو, ہم لوگ سارے جا رہے ہیں کچھ کھانے کے لیے, سوپ وغیرہ گمبے کا اور گمبے کا. ابھی ہم لوگ سوپ پینے کے لیے جا رہے ہیں, دیکھو کیا سین ہوتا ہے. دیکھ رہے ہو یہ معاملات شہزادے. بھائی جی رہ رو کے ہم لوگ جو ہے نا آئے کوئٹہ پہ, سوٹ شوٹ وغیرہ سارا کچھ بند تھا, رہ کے ہمارا ایک ٹھکانا ہے کوئٹہ. دیکھو چار بج کے 14 منٹ ہو گئے اور ہم لوگ کمرشل کدھر کدھر کمرشل فیض آباد فیض آباد سارا کچھ ہم لوگ خوار ہو کے نا ابھی ادھر بیٹھے. پہلے اسی ادھر آ جی یار نار روڈ کس بھائی کو کیڑا تھا میں کیا کرنا تھا, سب کچھ بند تھا وہاں پہ, کمرشل سے چائے پیئیں گے. وہ بند تھا نا سب کچھ.